بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اویس ریاض شیخ آپ سے مخاطب ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں پاکیزہ ٹی وی. ناظرین کل یہاں پہ میرے آفس کے اندر ایک بڑا ایموشنل انسیڈنٹ ہوا. میں نے کہا آپ سے شیئر کر لوں. کل ایک فیملی آئی یہاں پہ. ایک خاتون تھی, ان کے ہسبینڈ تھے جو اولڈ ایج میں تھے. تو انہوں نے ایک فائل سیل بیک کرنی تھی, کوئی لے نہیں رہا تھا. ان کو جو کچھ لوگ ملے مطلب رحمان گارڈن فیس 7 کی ٹیریٹوری میں نہیں بلکہ باہر, انہوں نے اس فائل کا ریٹ بہت کم لگایا. ان کو چارجز الٹے سیدھے سے بتائے اور چیزیں بتائیں جس کے سے وہ بڑا پریشان تھے. میرے آفس آئے ہیں, میں نے ان کے سامنے ایز اٹ از بائر پکڑا ہے, ٹھیک ہے, بائر ڈھونڈا ہے. بائر کو اور ان کو آمنے سامنے بٹھا کے ان کی ڈیلنگ کروائی ہے. بائر سے پیسے لے کے ان کو ایز اٹ از دے دیے, ٹھیک ہے, اور انسٹالمنٹس جو انہوں نے پے کی ہوئی تھیں وہ ایز اٹ از لے کے ان کو دے دی. وہ اتنا خوش ہوئے ہیں, وہ خاتون ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا آپ نے جو ہمیں ریٹ مل رہا تھا اس سے 65,000 آپ نے زیادہ بہتر ریٹ پہ ہماری چیز سیل آؤٹ کر دی. تو میرے لیے بھی ایک کافی ایموشنل تھا. میرے سامنے میری ماں جیسی خاتون تھی, ان کی آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے. تو دیٹ واز ریئلی ایموشنل سین. میں نے ان کو کافی کہا کہ آپ فائل سیل آؤٹ نہ کریں رحمان گارڈن کی, یہ بہت جلد بہت چیزیں بہتر ہونے والی ہیں. ان کا بیٹا ہمیں پتہ ہے کہ ساری چیزیں بہتر ہونے والی ہیں, اس کی انسٹالمنٹس ہم نے ایک ایک روپیہ جو ہے پائل اپ کرنے کے بعد جمع کروائی ہیں, لیکن بیٹی کی شادی ہے تو اس حوالے سے ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے. لیکن ہم اتنا زیادہ پچھلے ایک ہفتے سے پریشان تھے, کوئی کیا ریٹ لگا رہا تھا, کوئی کیا ریٹ لگا رہا تھا, اتنا زیادہ وہ نیچے ریٹ لگا رہے تھے کہ ہم اپ سیٹ تھے. تو میں نے کہا آپ کا اپنا آفس ہے, نمبر شمبر شیئر ہوا. وہ اتنے زیادہ خوش ہوئے ان کے جو ہسبینڈ تھے کہ آپ یقین نہیں کر سکتے, اتنا ایموشنل سین تھا وہ. تو یہ ایک چھوٹا سا چیز تھی جو میں شیئر کرنا چاہ رہا تھا. فیس 7 میں میرا جو آفس ہے وہاں پہ میں اس وقت موجود ہوں. آپ بھی کوئی چیز سیل بیک کرنا چاہتے ہیں, ہم باؤنڈ نہیں کرتے, نہ کوئی الٹا سیدھا ریٹ دیتے ہیں. سیل بیک آپ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. کچھ ٹائمس اس طرح کے ہوتے ہیں, ٹینیور اس طرح کے ہوتے ہیں کہ ان میں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی وجہ سے ریٹ نیچے ہو رہے ہوتے ہیں. تو اویلیبلٹی آف اسٹاک کافی ہوتا ہے, تو جو ٹرانسفر فائلز ہوتی ہیں ان کی ڈیمانڈ اتنی نہیں ہوتی ہے. تو یہ چیزیں میٹر کر رہی ہوتی ہیں. لیکن بہت زیادہ کسی کو آپ پریشان کر دیں تو یہ تھوڑا سا غلط ہو جاتا ہے. ہم بالکل صاف ستھرا کام کرتے ہیں. الارض مارکیٹنگ, دیٹس مائی آفس ہیئر ان رحمان گارڈن فیس 7, اینڈ سیالکوٹ میں بھی اسی نام سے میرا آفس ہے. تو آپ آ سکتے ہیں, کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آپ نے کوئی چیز سیل بیک بھی کرنی ہے ہم لیں گے, اور صحیح ریٹ پہ لیں گے. آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ. اسکرین پہ نمبر شیئر ہو رہا ہوگا, آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں فریلی, واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اور کسی بھی قسم کی کوائریز کے لیے آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیے. کوئی بھی کسی بھی قسم کا ایشو آ رہا ہے رحمان ڈیولپرس کے حوالے سے, کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی ہے, کمنٹ سیکشن کے اندر آپ بتائیے. پراپرلی انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کیا جائے گا اور پوری رسپانسبلٹی سے گائیڈ کیا جائے گا. دیٹس اٹ. ہوپ سو اٹ میک سینس. تھینک یو ویری مچ.